بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ایمریٹس ایئر لائن نے ابھی تھوڑی دیر بڑا اعلان کیا. انہوں نے بتایا ہے کہ اس وقت ہم لوگ 70 سٹیز میں یعنی کہ 70 شہروں میں ایمریٹس ایئر لائن کو لے کے جا رہے ہیں, اور ان کا کہنا ہے کہ 2021 میں ہم لوگ 100% اپنی پوری دنیا کے لیے پروازیں شروع کر دیں گے 2021 میں, اور اس کے علاوہ اس میں ٹکٹوں کے ریٹ بھی نیچے آ جائیں گے. تو اس کی بہت اچھی خبر تھی, اور صرف 2021 میں 3 ماہ رہ گئے ہیں اور اس کے بعد 100% پروازیں شروع کر دی جائیں گی. ایمریٹس ایئر لائن نے یہ اعلان کیا ہے. تو ظاہری بات ہے جب 100% ایمریٹس ایئر لائن چلے گی تو ٹکٹس کے ریٹ بہت زیادہ نیچے آ جائیں گے تمام ایئر لائن کے. اور اس کے علاوہ آپ کو بتاتا چلوں ایک اور خوشخبری ہے, فلائے بغداد ایئر لائن نے بھی اعلان کر دیا کہ پاکستان سے عرب ممالک میں وہ لے کے جائے گی. فلائے بغداد جو ہے دنیا کی سب سے سستی ترین فلائٹ ہے. تو بہرحال انہوں نے یہ اعلان کیا کہ پاکستان کے لیے شروع کی جائیں گی. اب آپ کو ٹکٹس کے ریٹ باقی ایئر لائن کے بھی انشاءاللہ سستے ملیں گے. اپنا خیال رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.